عوامی خدمت کے سوا ہمارا کوئی اور ایجنڈا نہیں عوامی مسائل حل نہ کرنے والوں کے خلاف کاروائی ہوگی قومی مفادات کو ہمیشہ مقدم رکھا ہے اور آئندہ بھی رکھیں گے وزیر اعلیٰ پنجاب عثمان بزدار سے مختلف شہروں سے آئے وفود کی ملاقات مسائل سنیں عابد باکسر کی ضمانت قبل از گرفتاری میں 1 دسمبر تک توسیع مقدمات کے لیے انکوائری بورڈ مقرر تفتیش مکمل کر کے جلد رپورٹ پیش کریں گے پولیس کی عدالت کو یقین دہانی عدالت نے 4 مقدمات میں رپورٹ طلب کر لی سبزار میں رشتے کے تنازع پر ماں اور بیٹی قاتل دوسری بیٹی سمیت 2 خواتین زخمی جناح ہسپتال منتقل صفاق ملزم مقتولین کا اپنا ہی رشتے دار نکلا چھریوں کے پے در پے وار کر کے خواتین کو قتل کیا لاشیں مردہ خانے منتقل پنجاب بھر کے اضلاع میں ہیلتھ کاؤنسلز کی استعداد کار بڑھانے کا فیصلہ صوبہ وزیر صحت یاسمین راشد کی زیر صدارہ سی ای اوز ہیلتھ کا ویڈیو لنک اجلاس ہسپتالوں میں ضروری اور ہنگامی امور کی منظوری ہیلتھ کاؤنسل سے لی جائے ڈاکٹر یاسمین راشد کی ہدایت ڈرائیو اینڈ روڈ پر کار کی سریے سے بھری ٹریکٹر ٹرالی سے ٹکر 2 افراد جاں بحق 4 زخمی حادثے میں کار مکمل تباہ ٹریکٹر ٹرالی کا ڈرائیور فرار تھانہ بادامی باغ کی حدود میں ڈمپر کی ٹکر موٹر سائیکل پر سوار سب انسپیکٹر شوکت علی جاں بحق نامعلوم ڈرائیور کے خلاف مقدمہ درج کلین اینڈ گرین مہم داتا گنج بکس ٹاؤن کی 35 یونین کاؤنسلز میں صفائی ستھرائی اور آگاہی مہم جاری ڈپٹی کمشنر نے 35 یونین کاؤنسلز کو مارل قرار دے دیا سکولوں میں بھی صفائی ستھرائی کا عمل شروع سینئر جوڈیشل مجسٹریٹ عظمت اللہ کا مارل ٹاؤن کچہری کا دورہ سیکیورٹی کا جائزہ لیا عدالتوں کے باہر پولیس کی اضافی نفری تعینات ورلڈ کپ میں شرکت کے لیے بھارت روانہ کے لیے قومی ٹیم سٹیڈیم سے روانہ ٹیم واہگہ بارڈر کے راستے بھارت جائے گی کپتان رضوان سینئر میگا ایونٹ میں سرپرائز دینے کے لیے پرعزم کوئی بھی ٹیم کمزور نہیں اچھا پرفارم کریں گے قومی ہاکی ٹیم 1 دسمبر کو پہلا منی جرمنی کے خلاف کھیلے گی